सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। सो आज हम लोग खेलने जाने गरीना फ्री फायर गेम प्ले 5। सो आज हम लोग खेलने जा रहे हैं क्लैश स्क्वाड, जो कि आज मैं उतना अच्छा नहीं खेल पाया। आप आगे वीडियो में देखते जाइएगा। अभी मैंने अपनी पिस्टल तो ले ली, पिस्टल नहीं रिवॉल्वर तो ले ली है, और मैं सोचता हूँ कि मैं राइट साइड से जाऊँ, और मैं राइट साइड से जाता हूँ। तो मैं राइट साइड से जब जाता हूँ तो मैं पूरा घूम के जाता हूँ, मैं पूरा घूम के जाता हूँ। और जब मैं सीधे स्टेयर्स पे जाता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि अब मैं आगे जाके अगली स्टेयर्स पे मैं अपना डाउन हो जाऊँगा, थोड़ा नीचे झुक के चलूँगा, तो मुझे वो लोग देख नहीं पाएंगे। तो फिर मैं जाता हूँ आगे। मैंने देखा कि मेरे 2 बंदों पे लोगों ने मारा है, तो मैंने उस बंदे को मारा। वो अपने बंदे को रिवाइव दे रहा था, तो मैंने उन दोनों को नॉक कर दिया। मैंने उन दोनों को मारा, और देन एक बंदा और आता है, आप देखना फिर। तो मैं इसे मारता हूँ। अब पीछे से एक बंदा और आता है, ये आया, और इस बंदे ने हमारा एक बंदा डाउन करा। फिर मैंने नहीं, इसने हम उसके बंदे को डाउन किया, और फिर एक और बंदा आता है जिसने हमारे बंदे को डाउन कर दिया। फिर मैंने उसके हेडशॉट बचा के, ये विक्ट्री हो गई हम लोगों की। ये मैंने दो गोलियों में मैंने इसका खेल तमाम कर दिया, और मैंने रिवाइव कर दिया अपने प्लेयर को। अब राउंड 2 स्टार्ट होता है। राउंड 2 में मैं लेता हूँ अपनी क्या कहते हैं यूएमपी, और यूएमपी के बाद मैं ग्लूवॉल लेता हूँ, फिर एक मशरूम लेता हूँ लेवल 3 की। फिर मैं भागता हूँ अपना। फिर मैं सोचता हूँ कि मैं लेफ़्ट साइड से जाऊँ, उधर ही बंदे ज़्यादातर आते हैं, लेकिन वहाँ पे कोई उस दिन बंदा नहीं था। उस दिन क्या, आज कोई बंदा नहीं था वहाँ पे। तो मैंने गया तो था कि वहाँ पे कोई बंदा होगा, लेकिन वहाँ पे कोई बंदा नहीं मिला। मैंने सोचा कि मैं वहाँ पे खड़े होके मारूंगा। एक बंदे ने मेरे बंदे को डैमेज भी दिया। मैं जल्दी अपनी पोजीशन पकड़ने के लिए गया वहाँ पे। मैंने स्कोप खोल कर देखा कि कहीं कोई बंदा मुझ पर अटैक ना करते, तो मैं उसको पहले से मार लूँगा। तो मैं आगे गया धीरे धीरे, और मैंने देखा कि एक बंदा है, तो मैंने उसे देख लिया, तो मैं उसके पास गया। मैंने देखा कि मेरे एक बंदे को नॉक करने वाला है, वो उसकी पूरी अच्छी सी एक उसने अच्छा सा एक पोजीशन ले रखा था, तो उसने मेरे बंदे को पूरा डाउन करने का सेट कर लिया था अपना कि मैं इसे डाउन कर दूँ, और उसने डाउन करा भी था। और उसने मेरी इतनी कम एचपी कर दी कि मैं कुछ भी नहीं कर पाया। मैंने ग्लू होल लगाने की सोची, वो ग्लू होल लगाया। मैंने उसे मारने का सोचा, लेकिन मैं मार नहीं पाया। उसके पास डेजर्ट था, उसने बस मुझे 1-2 गोलियों में मुझे डाउन कर दिया। मैं जब तक अगर अपनी हेल्थ भी करता ना, तब तक वो उसने ख़त्म कर दिया। उसने एक बंदा हमारी टीम के एक बंदे ने उन बंदों को नॉक किया। तब वो हेल्थ करने लगा। फिर अचानक से एक और 2 बंदे और आए। उसने उन दोनों को देख लिया। हमारी टीम के बंदे ने उन दोनों एनिमी को देख लिया। उसने तुरंत फाइट किया उनसे, और उसने अच्छा भी किया, अच्छी फ़ाइट की उसने, ख़राब फाइट नहीं की थी। फिर वो अपनी हेल्थ करने लगा। अब वो लोग लगातार फायरिंग कर रहे थे कि कहीं अगर जैसे ही वो बाहर निकले, मैं तुरंत उस पर एम कर दूंगा, और उसे तुरंत मार दूंगा। तो इस बंदे को उन लोगों ने शॉटगन से मार दिया था। फिर जैसे ही हम लोग आगे बढ़े, अब राउंड 3 स्टार्ट होता है, और अब मैंने ली थी एक MP5। तो MP5 थी, जितना बजट था उतना मैंने उसी हिसाब से गन ली। MP5 लेने के बाद मैंने सोचा कि अगर मुझे दूसरी गन मिल जाती तो अच्छा रहता, लेकिन कोई गन नहीं मिली मेरे को। फिर मैंने सोचा कि आगे वाले से रास्ते से जाऊंगा तो भी मारा जाऊंगा, पीछे वाले से तो भी मारा जाऊंगा, तो मैंने आगे वाला रास्ता चुना। आगे वाले रास्ते से मैं गया, स्टेयर्स पर जाने नहीं वाला था। मैंने इधर से स्कोप खोल के देखा कहीं कोई बंदा आ जाए तो मैं उसे मारूंगा। तो उसे मारने में तो मेरा कुछ हुआ नहीं, मैंने मार भी नहीं पाया उसे। फिर मैंने सोचा कि मैं अब ऊपर जाता हूँ, कोई बंदा यहाँ पे दिख भी नहीं रहा है। हाँ, तो फिर मैंने पीछे आया और मैं ऊपर जाने लगा। ऊपर जाने के बाद मैंने देखा कि हमारे सामने ही एक बंदा गया। मैंने उस पर फायर भी किया, लेकिन मैं मार नहीं पाया, मैं लेट पहुँचा था। फिर जो दूसरा बंदा था, उसने उसको मार दिया था, और इसके साथ ही ने मुझे मार दिया था, जो कि आप देख रहे हो सामने। मैंने सोचा कि मैं ग्लू लगा के बच जाऊँगा, लेकिन बच नहीं पाया।
اور اس نے اپنے بندے کو بھی ریوائیو کر دیا. میں نے اپنا گلو ہول لیٹ لگایا. اگر میں ٹائم پہ لگا دیتا تو ہم لوگ جیت بھی جاتے. اور پھر ہمارے 2 بندے بچے. اب مجھے لگ تو نہیں رہا تھا کہ ہم لوگ جیت پائیں کیونکہ ان کے پاس 3 بندے تھے اور ہمارے پاس اب 1 ہی بندہ تھا. اس بندے نے اس بندے کو مار نہیں پایا. اب میں نے سوچا کہ اب کچھ ہو نہیں سکتا ہے, اس کو تھوڑا بتاتے ہیں. تو میں نے بتانا شروع کیا ایسے کہ ادھر ایسے کھیل, ادھر ویسے کھیل. تو مطلب یہ اچھا کھیل رہا تھا بندہ. اس نے سامنے ایک بندے 2-3 بندوں کو دیکھا. اس نے مطلب بہت دیر تک رکا رہا. پھر اس نے 2-3 بندوں کو دیکھا جو کہ سامنے دیکھ رہے ہیں آپ کو. ابھی ایک بندہ آیا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بندہ آئے گا ابھی. اس نے پہلے سے گن چلانا شروع کیا تھا لیکن یہ بچ نہیں پایا. اس نے کم ڈیمیج دیا اور اس نے ریلوڈنگ اس کے سامنے کرنی شروع کر دی. اس وجہ سے یہ مر بھی گیا. اب راؤنڈ 4 اسٹارٹ ہوتا ہے. مطلب اب راؤنڈ 4 اسٹارٹ ہوتا ہے تو نرک ڈیم پہ ہوتا ہے. ہاں, تو ابھی میں نے شاٹ گن لی تھی. اب میں نے گلو ہول 3 پرچیز کیے تھے اور میرا بجٹ ختم ہو گیا تھا. اب میں نے مطلب ایک پوزیشن دیکھی. میں نے مطلب سوچا کہ میں جیسے ہی اس پیٹی کے پاس کور لوں گا جا کے, تو وہ لوگ جیسے ہی آئیں گے میں انہیں سرپرائز اٹیک دے دوں گا. تو میں نے ایسے ہی کیا اور سرپرائز اٹیک دینے کے لیے میں نے پیٹی کا کور لے لیا. اب پیٹی کا کور لینے کے بعد میں نے تھوڑی دیر انتظار کیا اور ترنت ایک بندہ بھی آیا. میں نے اس پہ 2 شاٹ مارے اور پھر میں نے مطلب جیسے ہی وہ باہر نکلتا میں ترنت اس کو بجا دیتا. وہ پھر سے باہر نکلتا ہے اور میں اس کے دوبارہ بجاتا ہوں. اس کے ایک ہی بار گولی لگتی ہے اور پھر میں جاتا ہوں پیچھے کی. میں نے دیکھ لیا تھا کہ ایک بندے کو میرے بندے نے ناک کر دیا. میں نے اسے دیکھ لیا ادھر سے, وہ اوپر جا رہا تھا تو میں گیا ادھر اور اسے دیکھ لیا. میں نے مطلب فائر تھوڑا غلط کرا تھا اور ان دونوں نے مجھے مار دیا. میں نے دونوں کو کیونکہ ڈیمیج بھی بہت دے دیا تھا. تو جو میرا دوسرا ساتھی تھا اس نے ان دونوں کو مارا. تو اب اس نے مطلب جو دوسرا اس کا لاسٹ بندہ تھا اسے بھی ناک کر دیا اس نے. دیکھیے, اور ہم لوگ کی وکٹری ہو گئی. اب راؤنڈ 5 اسٹارٹ ہوتا ہے جو کہ ہوتا ہے شپ یارڈ پہ. شپ یارڈ پہ میں نے MP40 لی اور میرے پاس جتنا بجٹ بچا میں نے اس سے گلو ہول پرچیز کیے 2. اب میں نے مطلب سوچا کہ کیا کہتے ہیں ابھی اچھا کھیل جاتے ہیں اور اچھا کھیلے گا تو پھر ہم لوگ جیت ہی جائیں گے. تو میرے پاس 2 گن ہو جاتی ہے, ایک بندے نے ڈراپ کر دی تھی. تو اب میں چاہتا ہوں مطلب بھاگ کے ان پہ اٹیک کرنے کے لیے. میں نے کیا کہتے ہیں بھاگتے ہوئے جاتا ہوں. پھر میں دیکھتا ہوں کہ سامنے کچھ بندے اچھل کے جا رہے ہیں. تو میں نے انہیں دیکھ لیا تھا تو اچھل کے جا رہے ہیں. تو میں نے انہیں دیکھا اور میں آگے بڑھا. ایک بندہ تو مجھے ڈاؤن کر دیا تھا کیونکہ میں نے غلط ایم کیا اس پہ, غلط شاٹ مارے اس پہ. میں جیسے ہی اچھلا میرے پتہ نہیں اس نے کیسے میری ہیڈ پہ دیا. میں نے اسے ہیڈ نہیں دے پایا کیونکہ MP40 پہ میں اسے مارتا کہ ہیڈ دیتا اسے. اور یہ والا راؤنڈ ہم لوگ ہار جاتے ہیں کیونکہ اس میں جیتنا امپاسبل ہی تھا. میں ایسا مطلب سوچ رہا تھا لیکن ہم لوگ جیت جاتے ہیں کیونکہ ہمارے زیادہ ساتھی ہوتے ہیں ان کے کم ساتھی ہوتے ہیں. پھر راؤنڈ 6 اسٹارٹ ہوتا ہے جو کہ ہوتا ہے فیکٹری پہ, سب سے خطرناک جگہ پہ. اور یہ میچ ہم لوگ جیتتے ہیں. اور میں اس میں شاٹ گن پرچیز کرتا ہوں اور جتنا میرے پاس بچتا تھا اسے میں گلو ہول اور مشروم لیول 3 پرچیز کرتا ہوں. پھر میں سوچتا ہوں کہ کچھ مل جائے اور گن تو اچھا رہے. تو پھر مجھے کوئی گن نہیں ملتی, مجھے بس ویسٹ اور ہیلمٹ ملتا ہے. وہ بھی ڈیمیجڈ ہوتا ہے, مطلب ویسٹ ڈیمیج ہوتی ہے اور باقی ہیلمٹ تو صحیح ہوتا ہے. پھر میں جاتا ہوں فیکٹری کے کونے پہ مطلب کھڑا ہوتا ہوں, تھوڑی دیر ویٹ کرتا ہوں کہ یہاں ابھی آئے گا کوئی بندہ, ابھی آئے گا. میں تھوڑی دیر کھڑا ہوتا ہوں, 3-4 سیکنڈ کھڑے ہونے کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ ایک بندہ آ رہا ہے اور میں ترنت اپنی گن نکالتا ہوں. دیکھیے وہ آ گیا بندہ, میں نے گن نکالی. اب اسے جیسے ہی وہ میرے پاس آتا ہے میں تھوڑا سائڈ ہوتا ہوں کہیں مجھے دیکھ نہ لے اور میں ترنت اس کو بجا دیتا ہوں. اور اب مارنے کے بعد میں ترنت اس کی چیزیں لوٹتا ہوں اور اب میں جاتا ہوں آگے. مطلب میں جاتا ہوں گھوم کے بیچ میں سینٹر میں مارنے کے لیے. اگر کوئی مجھے سینٹر میں بندہ دکھ جائے تو میں اسے مار دوں, لیکن تب تک ہم لوگ بھیا ہو جاتے ہیں, مطلب بھیا جیت جاتے ہیں. تھینک یو اس ویڈیو کو واچ کرنے کے لیے, اور ویڈیو اچھا لگے تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولنا.